वेलकम बैक। बल्दियाती खबरों का करेंगे बाकायदा आगाज़ में आपको सबसे पहले बताएं कि सिंध के वज़ीर इत्तलात और वज़ीर ट्रांसपोर्ट शर्जील इनाम मेमन ने मुलाकात की है, जिसमें शर्जील इनाम मेमन की तुर्किश कंपनी अल बयारक के डायरेक्टर से मुलाकात हुई है। सिंध हुकूमत की तुर्क कंपनी को कराची में यूरोपीय तर्ज की जदीद बसें लाने की पेशकश। शर्जील इनाम मेमन ने इस मौके पर कहा कि कराची मेट्रोपॉलिटन सिटी है जहां बिजनेस के बेहतरीन मौके मौजूद है। पाकिस्तान और तुर्की के बेहतरीन ताल्लुकात हैं। हम चाहते हैं कि तुर्किश कंपनियां सिंध में पब्लिक ट्रांसपोर्ट के शोबे में सरमायाकारी करे। सिंध हुकूमत तुर्किश कंपनी के साथ पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप समेत दीगर ऑप्शन पर काम करने के लिए तैयार है। सिंध हुकूमत पब्लिक ट्रांसपोर्ट में सब्सिडी देने के लिए भी तैयार है। शर्जील इनाम मेमन ने तुर्किश कंपनी को धापेजी फ्री इकोनॉमिक जोन में मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगाने की भी दावत कर दी। सिंध हुकूमत ने तुर्क कंपनी को कराची में यूरोपीय मयार की इलेक्ट्रिक बसें लाने की दावत दी है। सिंध के वज़ीर ट्रांसपोर्ट शर्जील इनाम मेमन ने तुर्किश कंपनी अल बयारक के डायरेक्टर जमील शिन ओचाक से मुलाकात की। शर्जील इनाम मेमन ने तुर्किश कंपनी के डायरेक्टर से गुफ्तगू करते हुए कहा कि कराची मेट्रोपॉलिटन सिटी है जहां बिजनेस के बेहतरीन मौके मौजूद हैं। शहर कराची में रेड लाइन, ऑरेंज लाइन, पीपल्स बस सर्विस और येलो लाइन के तहत जदीद बीआरटी सिस्टम की मनसूबा बंदी की गई है। उन्होंने तुर्किश कंपनी के डायरेक्टर को धाबेजी फ्री इकोनॉमिक जोन में मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगाने की दावत भी दी। शर्जील इनाम मेमन का कहना था कि सिंध हुकूमत तुर्किश कंपनी के साथ पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप समेत दीगर ऑप्शन पर काम करने के लिए तैयार है। डायरेक्टर तुर्किश कंपनी ने कहा कि पाकिस्तान में काम करने पर उन्हें फख्र है, चाहेंगे कि पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची में काम करें। तर्जुमान सिंध हुकूमत व एडमिनिस्ट्रेटर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब शहर की तरक्की के लिए मुतहरिक हो गए। आपको बताएं कि ऐसे में एडमिनिस्ट्रेटर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने गुलशन इकबाल का दौरा किया है, जहां नीपा चौरंगी पर नए ड्रेनेज सिस्टम की तनसीब के कामों का जायजा भी लिया। इस मौके पर मुर्तज़ा वहाब ने कहा कि माजी में नीपा चौरंगी पर बारिश का पानी जमा हो जाता था। हमारे इंजीनियर्स ने पानी की निकासी का एक हल निकाला है। इस मकाम पर एक नया ड्रेनेज सिस्टम डाल दिया है, जिससे आइंदा बारिशों में यहाँ बरसाती पानी की निकासी बेहतर तरीके से मुमकिन हो सकेगी। हमारी कोशिश है कि शहरियों के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल किए जाएं। एडमिनिस्ट्रेटर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने कहा है कि नीपा चौरंगी पर नए ड्रेनेज सिस्टम की तनसीब का काम मुकम्मल कर लिया गया है, जिसके बाद आइंदा बारिशों में यहाँ बरसाती पानी की निकासी बेहतर तरीके से मुमकिन हो सकेगी। एडमिनिस्ट्रेटर बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने गुलशन इकबाल नीपा चौरंगी के करीब नए ड्रेनेज सिस्टम की तनसीब के कामों का मुआयना किया। इस मौके पर उनका कहना था कि माजी में नीपा चौरंगी पर बारिश का पानी जमा हो जाता था। हमारे इंजीनियर्स ने पानी की निकासी का एक हल निकाला है। इस मकाम पर एक नया ड्रेनेज सिस्टम डाल दिया गया है, जिसके बाद आइंदा बारिशों में यहाँ बरसाती पानी की निकासी बेहतर तरीके से मुमकिन हो सकेगी। एडमिनिस्ट्रेटर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब का ये भी कहना था कि हमारी कोशिश है कि शहरियों के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल किए जाएं। बरसाती पानी जमा होने का ये एक देरीना मसला था, जिसे हल करने की कोशिश की गई है। मैं इस वक्त
रफीक सर्वर शहीदी रोड पर मौजूद हूँ। ये वो सड़क है जो कि जिला अस्पताल, NIPH, किडनी सेंटर और NICBD के बिल्कुल सामने एक तरफ शारे फैसल है, एक तरफ कोरंगी रोड है। मेरे साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मकानी क़यादत खलील बहुत साहब, शकील चौधरी साहब, लतीफ़ साहब मौजूद है। और एक और वादे की तकमील, एक और वादा जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कराची वालों से किया था, वो वादा आज अल्हम्दुलिल्लाह वफा हो रहा है। आप देख सकते हैं कि सड़क को कम्प्लीटली रीडू किया गया। ये कराची कंटोनमेंट बोर्ड का एरिया है, सिंध हुकूमत के अंडर नहीं आता, लेकिन चूँकि पाकिस्तान के 4 बड़े अस्पताल यहाँ पर वाक़े हैं, पाकिस्तान भर से पेशेंट्स यहाँ पर आते हैं, तो सिंध हुकूमत ने फैसला किया कि सड़क की असरन और तामीर की जाए। हमने स्ट्रॉन्ग वाटर ड्रेन को ठीक किया, हमने इसके सेवरेज को ठीक किया। अब सड़क की बेसिक तामीर के बाद आज कार्पेटिंग भी हो रही है और स्ट्रीट लाइट्स को भी बना दिया गया है। तो ये शो करता है कि जो वादे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत ने इलाका मकीनों से किए हैं, शहरियों से किए हैं, उन वादों की तकमील का सफ़र जारी व सारी और इंशाअल्लाह इसी तरीके से तरक्की का सफ़र बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की क़यादत में जारी व सारी रहेगा। मैं वज़ीर आला सिंध का शुक्रगुज़ार हूँ, मैं वज़ीर बल्दियात का शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने वो मौक़े प्रोवाइड किए, वो फंड्स प्रोवाइड किए कि हम इस एहसन अंदाज से कराची वालों की खिदमत कर सकें, इस उम्मीद के साथ कि आने वाला वक्त हम कराची वालों के लिए मज़ीद से मज़ीद बेहतर होता जाएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद। बात करेंगे MD वाटर बोर्ड फरीदा सलाम की ज़ेर सदारत होने वाले इजलास की। आपको बताएं कि फरीदा सलाम की ज़ेर सदारत आला सतह इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें वाटर बोर्ड का लैंड रिकॉर्ड 24 घंटों में जमा करवाने के अहकाम जारी कर दिए गए। MD वाटर बोर्ड फरीदा सलाम ने कहा कि वाटर बोर्ड की ज़मीनों पर कब्जे के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन किया जाए। वाटर बोर्ड की तमाम तनसीबात, पंपिंग स्टेशन, हाई सर्विस रेजरवायर, फिल्टर प्लांट्स, कॉलोनीज और लाइन का मुकम्मल लैंड रिकॉर्ड फौरी तौर पर सीनियर डायरेक्टर लैंड एंड एस्टेट को फराहम किया जाए। MD वाटर बोर्ड फरीदा सलाम ने कहा है कि वाटर बोर्ड की तमाम तनसीबात, पंपिंग स्टेशन, हाई सर्विस रेजरवायर, फिल्टर प्लांट्स, कॉलोनीज और लाइन का मुकम्मल लैंड रिकॉर्ड फौरी तौर पर सीनियर डायरेक्टर लैंड एंड एस्टेट वाटर बोर्ड को फराहम किया जाए। कारसाज में वाटर बोर्ड के आला सतह इजलास की सदारत करते हुए MD वाटर बोर्ड फरीदा सलाम का कहना था कि अगले 24 घंटों में कराची वाटर बोर्ड की तमाम तनसीबात, पंपिंग स्टेशन, हाई सर्विस रेजरवायर, फिल्टर प्लांट्स, कॉलोनीज और लाइन का मुकम्मल लैंड रिकॉर्ड फौरी तौर पर सीनियर डायरेक्टर लैंड एंड एस्टेट वाटर बोर्ड को फराहम किया जाए, ताकि तमाम लैंड रिकॉर्ड चीफ सेक्रेटरी सिंध और सीनियर मेंबर रेवेन्यू बोर्ड को फराहम किया जा सके, क्योंकि चीफ सेक्रेटरी सिंध ने कराची वाटर बोर्ड को तमाम इराजी ट्रांसफर और म्यूटेशन कराने की सख्त हिदायत की है। इसलिए इन हिदायत पर फौरी तौर पर अमल दरामद करने की सख्त ज़रूरत है, क्योंकि सिंध बोर्ड ऑफ रेवेन्यू डिपार्टमेंट को वाटर बोर्ड की तमाम ज़मीन का मुकम्मल रिकॉर्ड पेश करना है, ताकि इस राजी का टाइटल अपने नाम किया जा सके, जिसके बाद वाटर बोर्ड की ज़मीनों पर कब्जे के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन किया जाएगा। इजलास में DM DTS मोहम्मद अयूब शेख, DM DRRG मोहम्मद साकिब, DM DHRD वकार हाशमी, सीनियर डायरेक्टर लैंड एंड एस्टेट निसार मक्सी, चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर रिटायर्ड कर्नल जिया जैदी समेत तमाम चीफ इंजीनियर्स, सुपरिटेंडिंग इंजीनियर्स, एग्जीक्यूटिव इंजीनियर्स और दीगर आला हुक्काम शरीक हुए। और साथ ही साथ आपको बताएं कि डिस्ट्रिक्ट ईस्ट में पानी चोरों की शामत आ गई। डिस्ट्रिक्ट ईस्ट में पानी चोरों के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन किया गया। एंटी थेफ्ट सेल और जिला इंतजामिया की जेर निगरानी एक गैर कानूनी हाइड्रेंट मिसमार कर दिया, जबकि 18 डाई की मरकजी लाइन से 3 पानी के कनेक्शंस भी मुनक़ता कर दिए गए। डिप्टी कमिश्नर ईस्ट राजा तारिक हुसैन कहते हैं कि मुनक़ता किए गए कनेक्शन सर्विस स्टेशन के लिए इस्तेमाल हो रहे थे, जबकि कार्रवाई से तकरीबन 1,30,000 गैलन यौमिया पानी की बचत होगी। डिस्ट्रिक्ट ईस्ट में पानी चोरों के खिलाफ ऑपरेशन का आगाज एक हाइड्रेंट मिसमार कर दिया, जबकि 3 पानी के कनेक्शंस भी मुनक़ता कर दिए गए। डिस्ट्रिक्ट ईस्ट में पानी चोरों के खिलाफ मुहिम में एंटी थीफ सेल टीम ने एंटी थीफ सेल मुहिम के दौरान टीम ने 18 डाई के 3 कनेक्शंस मुनक़ता कर दिए और 3 कनेक्शन सोसाइटी लाइनों से मुनक़ता कर दिए, जो सब थलों और सर्विस स्टेशनों के लिए इस्तेमाल हो रहे थे। एक गैर कानूनी वाटर हाइड्रेंट को भी मिसमार किया गया। मिसमार किए गए हाइड्रेंट से 3 ज़ेली मिट्टी के बोर मिले हैं और एक नाले से
پانی کا غیر قانونی کنیکشنز بھی ختم کیا گیا ہے، جبکہ ڈپٹی کمشنر ایسٹ راجہ طارق کا کہنا تھا کہ آج کی کارروائی سے تقریباً پانی کی بچت 1,30,000 گیلن یومیہ ہے۔ 3 مزید کنیکشن سوسائٹی لائنوں سے منقطع کر دیے گئے ہیں جو تھلوں اور سروس اسٹیشنوں کے لیے استعمال ہو رہے تھے۔ اور اب رخ کریں گے کراچی کے ضلع وسطی کا۔ آپ کو بتائیں کہ ضلع وسطی کے عبدالخالق اغوان فٹ بال گراؤنڈ میں 15 روزہ سمر فیملی سرکس میلہ سج گیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ڈاکٹر عاصم حسین نے ڈپٹی کمشنر و ایڈمنسٹریٹر طہا سلیم کے ہمراہ سمر فیملی سرکس کا افتتاح کر دیا۔ ضلع وسطی کے انتظامی عوام کو تفریحی سہولیات میں پیش مہنگائی کے دور میں ضلع وسطی کے عوام کو مفت تفریحی سہولیات دینے کے لیے فیڈرل پیریا بلاک 19 میں عبدالخالق اغوان فٹ بال گراؤنڈ میں 15 روزہ سمر فیملی سرکس کا آغاز ہو گیا۔ سمر فیملی سرکس کا افتتاح پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ڈاکٹر عاصم حسین نے کیا۔ تقریب میں ڈپٹی کمشنر و ایڈمنسٹریٹر ضلع وسطی طہا سلیم سمیت دیگر افسران بھی موجود تھے۔ اس موقع پر کبوتر اور رنگین غبارے ہوا میں اڑائے گئے۔ ڈاکٹر عاصم حسین نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ضلع وسطی میں عوام کو تفریح اور خوشگوار ماحول فراہم کرنے میں ڈپٹی کمشنر ضلع وسطی طہا سلیم کی کوششیں قابل تحسین ہیں۔ آنیسٹلی اسپیکنگ میں سمجھتا ہوں کہ پیٹرولیم کی قیمت بھی بڑھے گی، جس طرح ڈالر بڑھے گا تو اس سے اور بڑھے گی، اور لیوی یا ٹیکس تھوڑا بہت تو لگے گا۔ حالانکہ ملکوں نے اپنا ٹیکس گرایا ہے، بٹ ایک ریزنیبل اماؤنٹ تو دینا پڑے گا۔ اور میں سمجھتا ہوں اگر ہم اپنی پالیسیز ٹھیک کر لیں، ہم اپنی ایکسپلوریشن بڑھا لیں، تو کم سے کم 20 سے 30% ہم سستے ہو سکتے ہیں۔ پچھلے 10 سال میں کوئی ایکسپلوریشن نہیں ہوئی، کوئی خاطر تواضع گیس ویل نہیں ملا، کوئی پیٹرولیم کی ڈسکوری نہیں ہوئی۔ تو میرا خیال ہے کہ ہم ذرا اپنی ایکسپلوریشن میں پیچھے رہے ہیں، اور اگر پیپلز پارٹی کی ماضی پالیسیز انفورس کی جائیں تو میرا خیال ہے بہت بہتری ہوگی، اور خاص طور پہ سندھ کے اندر اس ریجن میں شیل گیس سب سے زیادہ ہے، اس کی ایکسپلوریشن پہ ہمیں زور دینا چاہیے۔ ڈپٹی کمشنر و ایڈمنسٹریٹر ضلع وسطی طہا سلیم نے کہا کہ ضلع وسطی کی عوام کو تفریح مہیا کرنے کے خواہاں ہیں، نئی نسل کو گزشتہ دور کی مقبول تفریحات سے روشناس کرا رہے ہیں۔ آپ سب لوگ یہ بات خود بھی کہہ رہے ہیں کہ کافی عرصے کے بعد یہ ریوائول ہو رہا ہے، اور یہی ہمارا مقصد ہے کہ کراچی اتنا بڑا شہر ہے، یہاں پہ ملٹیپل ایونٹس ہونے چاہیے جس سے لوگ انجوائے کریں، آئیں، ریلیکس ہو سکیں، انوائنڈ کریں اپنے آپ کو، اسٹریس ریلیف کریں۔ تو اسی سلسلے میں لاسٹ ویک بھی ہم نے مینگو فیسٹیول کیا تھا، اینڈ ناؤ دس ریوائول آف سرکس۔ وہ اسی لیے ہے، اس کے 2 ریزنز ہیں پرائمریلی، جو میں نے بتایا کہ کلچرل ہمارا ایک ایونٹ ہے جس سے لوگ آ کے مستفید ہو سکتے ہیں، سستی تفریح ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ دوسرا یہ کہ یہ ایک ڈائنگ فیسٹیول بنتا جا رہا ہے اور ایک ڈائنگ آرٹ ہوتا جا رہا ہے۔ اس کو بڑا ضروری ہے کہ گورنمنٹ لیول کے اوپر ان کو جس حد سے بھی سپورٹ ہو سکتا ہے ہم ان کو کریں، تاکہ اس کو اور پروموٹ کیا جائے، اور اس طرح کے جو آرٹسٹ ہیں وہ اور آرٹسٹ آئیں اور اپنے آرٹ کو پروموٹ کریں۔ آپ کو پتہ ہے فرسٹ ورلڈ کنٹریز کے اندر سرکس کی، آرٹ کی بڑی ویلیو ہوتی ہے، جو ہمارے ملک میں آرٹسٹ کی ایسا نہیں ہے، تو وہی ہم پروموٹ کرنا چاہ رہے ہیں۔ سمر فیملی سرکس کی افتتاحی تقریب میں خواتین اور مرد کرتب بازوں نے خطرناک کرتب دکھا کر حاضرین سے خوب داد حاصل کی۔ سمر فیملی سرکس کے ساتھ ساتھ بچوں کی تفریح کے لیے جھولے، جبکہ خواتین و حضرات کی دلچسپی کے لیے ثقافتی اسٹال بھی لگائے گئے جو لوگوں کی خصوصی توجہ کا مرکز بنے ہوئے ہیں۔ ڈاکٹر افشر عباب سید نے بلدیہ جنوبی کے ملازمین کے دیرینہ مطالبے کو حل کرتے ہوئے 3,500 ملازمین کو علاج و معالجے کی سہولیات فراہم کرنے کے لیے ہیلتھ انشورنس کارڈ کا اجرا کر دیا۔ بلدیہ جنوبی کے ملازمین ہیلتھ کارڈ تقسیم کرنے کے موقع پر ایڈمنسٹریٹر ضلع جنوبی ڈاکٹر افشر عباب سید کا کہنا تھا کہ 1 سے 10 گریڈ کے ملازمین کے لیے 2 لاکھ روپے، 11 سے 15 گریڈ کے لیے 2.5 لاکھ، اور 16 اور اس سے اوپر کے گریڈ کے
ملازمین کے لیے 3.5 لاکھ روپے کی رقم ہیلتھ انشورنس کے لیے رکھی گئی ہے، جس سے بلدیہ جنوبی ملازمین، ان کے والدین اور بچے پورے پاکستان کے کسی بھی بڑے اسپتال میں میڈیکل کی سہولت حاصل کر سکتے ہیں۔ ایڈمنسٹریٹر ڈی ایم سی ساؤتھ ڈاکٹر افشرباب سید نے کہا کہ ملازمین کا کسی بھی ادارے میں کردار ریڑھ کی ہڈی کا ہوتا ہے اور ان کی اہمیت سے کسی صورت انکار نہیں کیا جا سکتا، اور ہمارا اثاثہ ہے انہیں صحت کی بنیادی سہولیات فراہم کرنا ہماری اولین ترجیح ہے تاکہ وہ مکمل یکسوئی سے اپنے فرائض کی انجام دہی کر سکیں۔ آج ہم نے اپنے وعدے کو پورا کرتے ہوئے ادارے کے لیے خدمات انجام دینے والے ملازمین اور ان کے اہل خانہ کے لیے علاج و معالجے کی سہولیات کو یقینی بنا دیا ہے۔ ڈاکٹر افشرباب سید نے اس تاریخی اقدام میں مزدور یونین کے سید ذوالفقار شاہ، قاسم شاہ، الیاس جدون اور دیگر کا شکریہ ادا کرتے ہوئے ان کی کاوشوں کو سراہا۔ تقریب میں موجود مختلف یونینز کے نمائندوں اور ملازمین نے اپنے دیرینہ مطالبہ پورے ہونے پر ایڈمنسٹریٹر ڈی ایم سی ساؤتھ ڈاکٹر افشرباب سید اور میونسپل کمشنر اختر علی شیخ سے اظہار تشکر کیا۔ ایڈمنسٹریٹر ضلع شرکی رحمت اللہ شیخ کہتے ہیں کہ شہر کراچی کو ماحولیاتی آلودگی سے پاک کرنے اور صاف ستھرے ماحول کی فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے بلدیہ شرکی نے اپنا کردار ادا کرنے کے لیے سندھ فارسٹ ڈپارٹمنٹ سے ایک ایم او یو دستخط کر دیے ہیں، جس کے تحت ضلع شرکی کی حدود میں اربن فارسٹ کے قیام سمیت شجرکاری کے لیے جگہ فراہم کی جائیں گی۔ سندھ فارسٹ ڈپارٹمنٹ کے درمیان ایم او یو طے پانے کے موقع پر ایڈمنسٹریٹر ضلع شرکی رحمت اللہ شیخ کا کہنا تھا کہ بلدیہ شرکی اربن فارسٹ کے قیام سمیت شجرکاری کے لیے جگہ فراہم کرے گی۔ ماحولیاتی آلودگی سمیت شہریوں کو ماحولیاتی برے اثرات سے بچانے کے لیے کراچی میں بہت کام کرنے پڑیں گے۔ محکمہ پاکس بلدیہ شرکی سندھ فارسٹ ڈپارٹمنٹ کو ایم او یو کے تحت تعاون فراہم کرے۔ سندھ فارسٹ ڈپارٹمنٹ اربن فارسٹ قائم کرنے کے ساتھ ساتھ بڑے پیمانے پر شجرکاری کروانے کا پابند ہوگا۔ محکمہ پاکس بلدیہ شرکی اس سلسلے میں اپنا ہر ممکن تعاون یقینی بنائے گا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ایم او یو کے تحت سندھ فارسٹ ڈپارٹمنٹ ضروری ٹیکنیکل سروسز کے ساتھ اربن فارسٹ اور شجرکاری کے لیے پودے اور بیج فراہم کرنے کا ذمہ دار ہوگا، جبکہ مالیوں کو تکنیکی مہارتوں سمیت دیگر ضروری معلومات کی تربیت دی جائے گی۔ بلدیہ شرکی کی جانب سے اربن فارسٹ اور شجرکاری کے لیے جگہ فراہم کرنے کے ساتھ پودوں کو پانی کی فراہمی یقینی بنائی جائے گی، جبکہ پودوں کی حفاظت یقینی بنانے کے لیے بھی بلدیہ شرکی انتظامیہ اپنا بھرپور کردار ادا کرے گی۔ اس موقع پر سپرنٹینڈنگ انجینئر سلمان میمن اور ڈائریکٹر پاکس جمشید زون ظفر اقبال کی موجودگی میں سینئر ڈائریکٹر پاکس توقیر عباس نے سندھ فارسٹ ڈپارٹمنٹ کے افسر کے ہمراہ ایک میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ ایم او یو پر دستخط کیے۔ ڈپٹی کمشنر و ایڈمنسٹریٹر ضلع وسطی طاہا سلیم نے رواں ماہ میں مونسون کی بارشوں کے سبب پیدا ہونے والی ممکنہ ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے ضلع وسطی کے تمام متعلقہ ڈپارٹمنٹس کو ہائی الرٹ رہنے کی ہدایت جاری کر دی ہے۔ رواں ماہ مونسون کے حوالے سے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر و ایڈمنسٹریٹر ضلع وسطی طاہا سلیم کا کہنا تھا کہ برساتی نالوں کی صفائی اور حکومت سندھ کے تعاون سے ہی جاری ہے اور سندھ ضلع وسطی کے بیشتر برساتی نالوں کی صفائی مکمل کر دی گئی ہے، جبکہ دوسری جانب رہائشی اور تجارتی علاقوں میں سے بارش کے پانی کی نکاسی کے لیے ضلع سینیٹیشن ڈپارٹمنٹ کے عملے کو 24 گھنٹے چوکس رہنے کی ہدایت جاری کر دی گئی۔ ڈپٹی کمشنر و ایڈمنسٹریٹر ضلع وسطی طاہا سلیم نے ضلع وسطی کے تمام زونز میں بلدیاتی عملے کی کارکردگی کا معائنہ کرنے کے لیے خصوصی دورہ کیا۔ اس موقع پر ہدایت جاری کی بلدیہ وسطی کے ریسکیو ڈپارٹمنٹ کو بھی ضلع بھر میں ممکنہ ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے ہائی الرٹ کر دیا گیا ہے۔ عوام سے اپیل کی گئی ہے کہ وہ بارشوں کے دوران بجلی کے کھمبوں اور تاروں سے دور رہیں تاکہ الیکٹرک کرنٹ لگنے کے واقعات سے بچا جا سکے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ بلدیہ وسطی اور ضلع وسطی کی انتظامیہ مونسون بارشوں کے دوران کسی بھی ہنگامی صورتحال سے باہمی تعاون، افرادی قوت اور دستیاب مشینری کو استعمال کر کے نمٹنے کو ہمہ وقت تیار ہے تاکہ عوام کو کسی بھی ناگہانی صورتحال اور املاک کے نقصان کو بچایا جا سکے۔
ایڈمنسٹریٹر ضلع کونسل کراچی نور حسن جھوکیوں نے کہا ہے کہ ضلع کونسل انتظامیہ عوام کی فلاح و ترقی کے لیے جو اقدام اٹھا رہی ہے وہ اپنی مثال آپ ہے۔ بن قاسم آفس میں محکمہ جاتی افسران اور علاقہ معززین سے ملاقات کے دوران گفتگو کرتے ہوئے ایڈمنسٹریٹر ضلع کونسل کراچی نور حسن جھوکیوں کا کہنا تھا کہ ہمارا مقابلہ کسی سے نہیں، صرف عوام کو جواب دہ ہے۔ ضلع کونسل نے ہمیشہ حکومت سندھ کی ہدایت پر منوعن عمل کیا، جس کے سبب ہماری حدود میں رہنے والے سہولیات سے مستفید ہو رہے ہیں۔ بہت جلد نئے بجٹ کا اجرا ہونے والا ہے، جس کے بعد عوام کی سہولیات میں مزید اضافہ ہوگا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ضلع کونسل کے حوالے سے چھوٹے کام کو بھی معززین سے مشورہ لینے کے بعد سر انجام دیتے ہیں۔ تمام افسران اور عملہ اپنے فرائض بہتر انداز سے نبھائے۔ مجھے امید ہے کہ وہ اپنے علاقے کی ترقی کے لیے اپنے طویل تجربے کو بروئے کار لائیں گے۔ یہاں ہماری بڑی کامیابی ہے کہ تمام سہولیات ان کے دروازے پر فراہم کرنے کے لیے سرگرم عمل ہے۔ انشاءاللہ بہتری مزید تیزی سے آیا ہوگی۔ اس موقع پر چیف آفیسر ایاز حمید اللہ بلوچ، ڈسٹرکٹ انجینئر سید آصف شاہ، ڈائریکٹر ایڈمن حاجی شریف شیخ، ایکسین مرتضی ملک، ڈائریکٹر پارک مجیب سومرو اور دیگر بھی موجود تھے۔ خبروں کا سلسلہ جاری ہے، حاضر ہوں گے ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے اور اب شامل کریں گے کچھ عدالتی خبریں۔ آپ کو بتائیں کہ سندھ ہائی کورٹ میں کراچی کے علاقے منگو پیر کی یونین کونسل کی حلقہ بندیوں کے خلاف درخواست پر سماعت کی گئی۔ عدالت نے الیکشن کمیشن، چیف سیکرٹری بلدیات، ڈی سی غربی کو بھی 20 جون کے لیے نوٹس جاری کر دیے۔ یونین کونسل نمبر 9 کو تقسیم کر کے 3 یونین کونسل بنائی گئی ہیں۔ درخواست گزار کا بیان۔ سندھ ہائی کورٹ میں منگو پیر کے یونین کونسل کی حلقہ بندیوں کے خلاف درخواست پر سماعت کی گئی، جس میں عدالت نے الیکشن کمیشن، چیف سیکرٹری بلدیات اور ڈی سی غربی کو بھی 20 جون کے لیے نوٹسز جاری کر دیے۔ درخواست گزار کا یہ موقف ہے کہ یونین کونسل نمبر 9 کو تقسیم کر کے 3 یونین کونسلز بنائی گئی ہیں۔ شہر کراچی میں قومی اسمبلی کا حلقہ N240 میں انتخابی مارکہ سجنے کو تیار ہے۔ سیاسی پارٹیاں وہی، نعرے بھی وہی اور حلقے کے مسائل بھی وہی کے وہی ہیں۔ حلقے میں کوئی گلی، پارک، گراؤنڈ اور سڑک ایسی نہیں ہے کہ جسے ماڈل کہا جا سکے۔ کراچی کے حلقہ N240 میں انتخابی مارکہ سج گیا۔ سیاسی پارٹیاں وہی، نعرے بھی وہی اور حلقے کے مسائل بھی وہی۔ کئی دہائیوں سے ووٹ دینے والے حلقہ N240 کے عوام آج بھی پانی، سیوریج، سڑکیں، پارک جیسی بنیادی سہولیات سے محروم ہے۔ حلقہ N240 میں کوئی گلی، کوئی پارک، گراؤنڈ اور سڑک ایسی نہیں جسے ماڈل کے طور پر دیکھا جا سکے۔ بنیادی مسائل حل کروانے کے لیے ووٹرز اپنے منتخب نمائندوں کو ڈھونڈنے میں ہی نئے الیکشن تک پہنچ جاتے ہیں۔ ہم یہ کہنا چاہیں گے پانی کی یہاں بہت سخت پرابلم ہے، پانی آتا ہی نہیں ہے۔ وہ پانی جب آتا ہے جب لائٹ چلے جاتی ہے۔ اب ہر گھر میں تو جنریٹر ہے نہیں نا، کہاں سے لوگ بھریں گے پانی؟ اور آتا بھی ہے تو گندا پانی آتا ہے، بدبودار۔ وہ پانی پینے کے قابل ہے کیا؟ آپ خود بتائیں، یا تو خود پی کے دکھائیں ہمارے کو تاکہ ہم بھی پی لیں۔ بھائی یہی مسائل ہے، پانی، بجلی، گیس کا مسئلہ ہے۔ لائٹ جو ہے وہ بغیر کسی اس کے اطلاع کے جو بند کر دینا رات کو 2:30 بجے 2 بجے، کوئی ٹائم ہی نہیں ہے۔ بندے کو پتہ ہو کہ اس ٹائم جائے گی تو انتظام کرے۔ اور وہ لوگوں کا ہر کسی کا پتہ، جیسا انہوں نے بولا کہ وہ جنریٹر ہر کسی کے گھر میں تو جنریٹر ہے نہیں۔ سود ایک باکس رکھے جا رہے ہیں کرنگی کے اندر، دیکھیں میں نے ادھر بہترین صفائیاں چل رہی ہیں، ادھر کوئی سنوائی نہیں ہو رہی ہے، ادھر کوئی دیکھ بھال نہیں ہو رہی ہے، ادھر ہمارے لانڈی کے اندر نا کوئی صفائی ستھرائی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے ادھر پہ۔ کوئی بھی آ جائے، کام کسی نے کرنا، سب نے اپنی جیبیں بھر لی ہیں۔ پبلک نے وہی ذلیل و خواری رہنا ہے۔ پبلک کے نہ پانی کے مسئلے حل ہونے، نہ سیوریج کے مسئلے حل ہونے، نہ جاب کے مسئلے حل ہونے ہیں۔ گندگی کے آپ دیکھیں ڈھیر لگے ہوئے۔ اسی کی جگہ اگر آپ شرافی گوٹ کا جا کے معائنہ کر لیں تو وہاں پر آپ کو ایک گلی میں روڈ نظر آئے گا۔ پانی کا وہاں مسئلہ نہیں، سیوریج کا وہاں کوئی مسئلہ نہیں،
लाइट का वहाँ मसला नहीं, यहाँ पे 12 से 14 घंटे की लाइट जाती है। इस इलाके के लोग परेशान बहुत हैं। और पहला मसला इनका पानी का है, जो कि पानी आज तक नहीं आ रहा है। मुझे कोई मूवमेंट नहीं आ रही है इस इलाके के अंदर तकरीबन 30 साल हुकूमत में, मगर पानी का मसला हल नहीं कर सकी वो। अब लोग मतलब उस पर एतमाद करते ही नहीं हैं। अब इस वक्त सोच रहे हैं लोग PSP को डालने के लिए कि मुस्तफा कमाल भाई पहले भी कराची में काम करते रहे हो, और इंशाअल्लाह अभी अगर अल्लाह ताला इनको इज्जत देगा, इनको शबीर भाई को, तो कामयाब हुए तो इंशाअल्लाह इलाके में काम होगा। ये हमारी उम्मीद, हम लोग उम्मीद पर इनको चाहते हैं आजमाना यहाँ पर। और इंशाअल्लाह गटर का निज़ाम जो भी है, मतलब कहने का, ये वसीम साहब रहे थे 4 साल रोते रहे, इख्तियारात का रोना लगा रखा था उन्होंने कि मतलब कहने का यार इख्तियारात नहीं है। वो 4 साल हुकूमत पूरी करते गए हैं यहाँ से, लोग परेशान यार रहे इलाके में, यहाँ कोई आया नहीं हमारे पास, हमारे को भी साथ लांडी का रहा नहीं। एक इलेक्शन से दूसरे इलेक्शन तक बुनियादी मसाइल हल हों या ना हो, ताहम सियासी जमातों के अवामी नुमाइंदे चंद गलियों की सरकारी, चंद पानी और सीवरेज लाइन की तनसीब पर ही इक्तिफा करके वोट मांगने के लिए फखरिया अंदाज में हल्के में अवामी राब्ता मुहिम चलाने में मगन हो जाते हैं। अवामी नुमाइंदे तकारीन में फंड्स की किल्लत, हुकूमती जमातों की अदम दिलचस्पी का जवाब बनाकर अदम दिलचस्पी का जवाब पेश करके अपनी नाकिस कारकर्दगी पर पर्दा डाल देते हैं और अपनी शोला बयानी से खुद को हल्के की अबतर सूरत हाल से बरुज़्ज़मा करार देकर आइंदा 5 सालों के लिए रुकने असेंबली की मरात लेने का सबसे ज्यादा हकदार खुद को गर्दानते हैं। सादालू अवाम फिर सियासी दाव पेच के सामने सर तस्लीम खम करके अपने वोट से नवाजने का वादा कर लेती है। फिर चंद सालों बाद तारीख फिर दोहराई जाती है। सियासी पार्टियां भी वही, नारे भी वही और हल्के के मसाइल भी वहीं के वहीं। यही सियासी जमातों की जानिब से अवाम के लिए बनाई गई तरतीब है और यही अवाम के लिए सियासी जमातों की जानिब से लिखा गया मुकद्दर है। शहर कायद में तामीराती कामों के नाम पर सड़क खोदकर बगैर मरम्मत के छोड़ देना अब रिवायत सी बन गई है। औरंगे टाउन से काली पहाड़ी जाने वाली सड़क भी जगह जगह से खोद दी गई, जिसके बायस अवाम की सफरी मुश्किलात में भी इजाफा हो गया। कराची में तरक्याती और मुरम्मती कामों के लिए सड़कों को खोदकर बगैर मुरम्मत के छोड़ देना मामूल बन चुका है। शहर के बेशतर इलाकों में तरक्याती कामों की आड़ में खोदी गई सड़कें ताहाल तामीर न हो सकी। औरंगी टाउन नंबर 1 से काली पहाड़ी जाने वाली सड़क को भी जगह जगह से खोदकर छोड़ दिया गया, जिसकी वजह से यहाँ के मकीनों और दुकानदारों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, जबकि इसी शहरा से गुजरने वाले मुसाफिर भी सख्त अजियत का शिकार दिखाई देते हैं। मकीनों का कहना था कि खंडर बनी सड़कों से उड़ती धूल मिट्टी माहौलियाती आलूदगी में इजाफा कर रही है। बल्दियाती इदारे दावों की बजाय अमली इकदाम करें तो शहर की अबतर सूरत हाल बेहतर हो जाएगी। यहाँ की सूरत हाल आप खुद देख सकते हैं। दूसरा, ये तकरीबन 2 से 2.5 साल हो गए इस रोड की कंडीशन है। और इसके अलावा यहाँ पे एक टैंकर माफिया है जो मंगोपीर रोड से पानी भर के और मुख्तलिफ इलाकों में लेके जाती है, जिसकी वजह से रोड की ये सूरत हाल हो गई है। अब ये तकरीबन 2-2.5 साल बाद ये रोड बना है और उसके बाद अभी दोबारा टैंकरों की आमद-ओ-रफ्त जारी है, जिसकी वजह से हो सकता है ये 2 महीने 3 महीने और रोड चले, उसके बाद फिर यही सूरत हाल हो। ये जो काम इन्होंने शुरू किया था तकरीबन रमज़ानों से पहले किया था, फिर रमज़ानों में इसको रोक दिया। उसके बाद अभी ये रमज़ान के बाद यानी ईद के बाद दोबारा आए इस काम के हवाले से, और परसों तरसों से इन्होंने यानी 2 दिन पहले इन्होंने ये काम दोबारा से चालू किया। और कारोबार की सूरत हाल ये है कि रोड की सूरत की वजह से, हालत की वजह से आवाम जो है वो पीछे के रोड इस्तेमाल कर रही है, आगे पीछे। भाई 1 साल हो गया हमारा ये रोड ऐसी लावारिस है। 2 साल ये लावारिस की तरफ बढ़ा हुआ है, कुछ सुनाने वाला नहीं है। एक झंडा लगाने आता है वो खोद के चले जाता है, दूसरा झंडा वाला आता है वो खोद के चले जाता है। अब झंडों में काम हो रहा है सारा। यहाँ खुदाई करके चले जाते हैं और लाइनें तोड़ के चले जाते हैं, पानी को भी तरसते रहते हैं। पता नहीं किस तरीके से ये लोग काम कर रहे हैं। इसको कम से कम 3-4 साल हो गए ऐसे ही पड़े हुए, लावारिस पड़ा हुआ है। खुदाई करके चले जाते हैं और ढेरियां लगा के चले जाते हैं, आने जाने वालों को तकलीफ। औरंगी टाउन और काली पहाड़ी के मकीनों ने मुतालबा किया है कि इलाके की मसरूफ तरीन शहरा को जल्द अज जल्द तामीर किया जाए ताकि यहाँ के मकीन सफरी सहूलियात से मुस्तफीद हो सके। खबर शामिल करेंगे कराची के ज़िला गरबी से। ज़िला गरबी में पार्कों की ज़बोहाली के बायस तफरीही सहूलियात नापैद हो गई। औरंगी टाउन नंबर 12 का गबोल पार्क सहूलियात ना होने के बायस तबाहाली का शिकार है। इलाका मकीन पार्क को हरा भरा और तफरीही सहूलियात से आरास्ता देखने के ख्वाहिशमंद दिखाई देते हैं।
जिला गरबी के पार्क खंडरात में तब्दील हो गए। पार्कों में तफरीही सहूलियात नापैद हो गईं। औरंगी टाउन नंबर 12 का गबोल पार्क बल्दियाती इदारों की संगीन गफलत और नाकिस देखभाल के बायस तबाह हो गया। पार्क में घास की जगह मिट्टी और कचरे का राज बरकरार है, जबकि झूले कुर्सियां भी नापैद दिखाई देती हैं। मकीनों का कहना था कि माजी में ये पार्क अच्छी हालत में था। इलाके और कुर्बो जवार से लोग तफरीह के लिए पार्क में आते थे। अब पार्क उजड़ने की वजह से ये सिलसिला मुकम्मल तौर पर खत्म हो चुका है। तकरीबन आज से 12-15 साल हो गए लास्ट काम हुआ है, 2008 या 10 की बात है इसमें काम हुआ है। उसके बाद कोई भी काम नहीं हुआ। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी हालत कितनी ख़राब है। मतलब यहाँ पर पहले चेयर्स हुआ करती थी, ग्रास हुआ करते थे, यानी कि ग्रीनरी भी ख़त्म हो गई है बिल्कुल। ये कुछ पेड़ ही लगे हुए हैं, वो भी इनको भी पानी नहीं दिया जाता है, ना कोई देखने वाला है, ना कोई माली आता है यहाँ पर, इसको केयर टेकर भी नहीं है कोई इसका। ये लोग आते हैं, देखते हैं, चले जाते हैं, कुछ करते ही नहीं है। कचरे वैसे ही फेंके हुए होते हैं, रास्ते में होते हैं। ये सब पानी वगैरह का मसला इधर चल रहे हैं। बिल्कुल माली आते ही नहीं इधर। माली 8-10 साल हो गए, कोई काम नहीं हुआ इधर अभी तक का। बोलते हो जाएंगे, हो वोट के इलेक्शन का टाइम आते सब काम बोलते आज हो जाएंगे, कल हो जाएंगे, पानी के लाइन चेंज हो जाएंगी, सब हो जाएंगे, रद्दोलमल हो जाएगी, मगर ऐसा कोई काम नहीं हुआ, दिखता हुआ नहीं आता इनको 8 साल से। आया समझ में? इसलिए कि हम लोग ये बहुत परेशान हैं। गर्मी में कहाँ जाए, ना पौधे हैं पार्क के अंदर, देखें कोई दरख्त को कुछ है यहाँ, कुछ भी नहीं है इधर, ना बैठने का टेबल वगैरह है। क्या कर रही है गवर्नमेंट, बताएं मुझे आप। ये पार्क बनना चाहिए, यहाँ का कचरा भी साफ होना चाहिए। हम लोग गलियों में खेलते हैं, वहाँ पे फिर बॉल कहीं और जाती है तो आंटी हमें सुनवाती हैं पार्क को साफ करवाएं। ये कम से कम 3-4 साल हो गए इसको ऐसे ही पड़ा हुआ है। झूले लगते हैं, सिर्फ ईद में लगते हैं, बाकी अड़ जाते हैं। औरंगी टाउन के बासियों ने वज़ीर बल्दियात नासिर हुसैन शाह और एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तज़ा वहाब से गबोल पार्क की अबतर सूरत हाल बेहतर बनाने का मुतालबा किया है। कराची के इलाके गुरुमंदिर से नुमाइश चौरंगी जाने वाली शाहरा पिछले 1.5 साल से खस्ता हाली का शिकार है, जबकि जगह जगह से टूट फूट का शिकार शाहरा मुसाफिरों के लिए किसी खतरे से कम नहीं है। शहर कायद की खस्ता हाल शाहराहें शहरियों की मुश्किलात बढ़ाने लगी। कराची के इलाके गुरु मंदिर से नुमाइश चौरंगी जाने वाली शाहरा पिछले 1.5 साल से तबाही के दहाने पर है। जगह जगह मौजूद खड्डे आवाम के लिए मुश्किलात पैदा करने लगे। इस मौके पर शहरियों का कहना था कि ये शाहरा हादसात का सबब बन रही है, जबकि हुक्मरान सियासत चमका रहे हैं। उन्हें चाहिए कि आवाम के बारे में भी कुछ सोच लें। रोड जो है काफी अरसे से टूटा हुआ है और कोई पूछने वाला नहीं है। इधर लोगों के एक्सीडेंट होते हैं, पता नहीं क्या क्या होता है। गाड़ियाँ कल आपने देखा, कल पूरा ट्रैफिक इधर जैम था। आए थे वो तकरीर वगैरह करने के लिए और चले गए। अब बच्चों के साथ बंदा क्या करे क्या नहीं करे, इधर एक्सीडेंट होते हैं, पता नहीं क्या क्या होता है बड़े भाई, कोई पूछने वाला नहीं है। और तो काफ़ी अरसे से ख़राब है, लेकिन ये है कि अब गवर्नमेंट तवज्जो नहीं देती। गवर्नमेंट नहीं करना आएगी तो हो सकता है थोड़ी बहुत बेहतरी आए, वरना पिछली गवर्नमेंट से तो कोई थोड़ा इस तरह भी तवज्जो दें। बाकी हुकूमत की तो अपनी सियासत पर तवज्जो रहती है उनकी, थोड़ा इन कामों में तवज्जो दें ताकि लोगों की आवाम की थोड़ा सहूलत पैदा हो। रोड तो सालों से ख़राब है ऐसे ही, तकरीबन 2-3 साल से तो 3 साल से तो है ये ख़राब। ऐसे यही हालत है रोड की। गाड़ियाँ आती हैं जाती हैं, रॉन्ग साइड आती हैं, इधर से आती हैं, तो कभी कभी एक्सीडेंट भी हो जाते हैं। शाहरा पर स्ट्रीट लाइट्स भी मौजूद नहीं, जिसकी वजह से रात के औकात में ये सड़क हादसात का भी सबब बन रही है। मेट्रो 1 न्यूज की जानिब से भी कई बार इस शाहरा की निशानदही की जा चुकी है, मगर इस शाहरा पर इंतजामिया की जानिब से कोई तवज्जो न दी गई। इस मौके पर अवाम का मजीद कहना था कि बल्दिया उज़्मा इस शाहरा का फौरी नोटिस लेकर जल्द से जल्द इसकी दोबारा मरम्मत कराए, ताकि अवाम हादसात से बच सके। कैमरामैन तारिक इशफाक के साथ सैयद नुमान गुल, मेट्रो 1 न्यूज, कराची। तरक्याती कामों के लिए खोदी जाने वाली करीमाबाद से हुसैनाबाद जाने वाली सड़क का बुरा हाल है। 5 फुट से जायद खोदी गई सीवरेज का पानी जमा हो गया, कई हफ्तों से रुका हुआ है। शहरी परेशानी का शिकार है। इस सड़क को जब खोदा गया तो इलाका मकीन सीवरेज का मसला हल होने के ख्वाब देखने लगे, मगर इस ख्वाब को ताबीर ना मिल सकी। सड़क खोदने के बाद इसे खुला छोड़ दिया गया, जिसमें गंदा बहता पानी जमा हो गया, जिसके बायस लोगों को घर से निकलना और दुकानदारों का कारोबार करना मुश्किल हो गया है। आधी सड़क पर चलने वाली गाड़ियां टूटी सड़क से बामुश्किल गुजर पाती हैं। शहरी कहते हैं मोटरसाइकिल सवार भी इसमें गिर चुका है। अपनी मदद आप के तहत लोगों के लिए रास्ता बनाया है। ये 3 हफ्ते पहले की कहानी है। ये वहाँ से इन लोगों ने स्टार्ट किया था, तकरीबन 5 दिन में यहाँ पे पहुँच गए थे ये लोग। वहाँ से खोदते हुए आए, फिलिंग नहीं करी है इन्होंने कुछ भी, ना नालियाँ डाली है। इस इलाके के रोड जो है ना, एक अरसे से ऐसे ही है। इस इलाके के रोड काफी वक्त से नहीं बना। वो आधा सिर्फ डंपर डालता है, ऊपर से सीमेंट मार के रोड बन गया। कई हफ्ते नहीं कई महीने हो चुके हैं, काम नहीं हो रहा है यहाँ पे।
یہ آخری بارش جو ہوئی تھی اس میں جو ہے یہ روڈ خراب ہوا تھا, اس کے بعد یہاں توڑ پھوڑ ہوئی تھی, اس کے بعد ابھی تک جو ہے یہاں صاف صفائی نہیں ہوئی ہے. کھڈا ہم نے کس طرح خدا کی قسم بند کیا وہ ہمارا دل جانتا ہے, اور یہاں پر بائک گری ہے سامنے کھڈے پہ, بندہ بھی اندر گیا ہے. کریم آباد سے حسین آباد موڑ تک سڑک کو کھود کر چھوڑ دیا گیا ہے. ایسے ترقیاتی کاموں کا ہونے سے بہتر نہ ہونا ہے, کیونکہ اب ٹوٹی سڑک ہی نہیں 5 فٹ سے زائد گہری کھودی لائن شہریوں کے لیے خطرے کا باعث بن سکتی ہے. کیمرامین جنید اسلم کے ساتھ حافظ انصاری, میٹرو 1 نیوز, کراچی. کراچی کے علاقے دستگیر بلاک 9 میں واقع الحمرہ پارک انتظامیہ کی نااہلی کا شکار ہو گیا. خستہ حال پارک منشیات فروشوں کی آماج گاہ بن گیا, جبکہ بچے کھیلوں کی سرگرمیوں سے بھی محروم ہو گئے. شہر قائد کے تباہ حال پارک ایڈمنسٹریٹر کراچی مرتضی وہاب کی توجہ کے منتظر. کراچی کے علاقے دستگیر بلاک 9 میں واقع الحمرہ پارک بھی انتظامیہ کی نااہلی کی نظر ہو گیا. پارک میں جگہ جگہ کچرے کے انبار لگے ہیں, جبکہ جھولے اور گرلز بھی غائب ہو چکی ہیں. خستہ حال پارک پر علاقہ مکینوں کا کہنا تھا کہ اس پارک کی خستہ حالی کوئی سننے کو تیار نہیں. ہم اپنی مدد آپ کے تحت یہاں صفائی کرواتے ہیں. بھائی یہ پارک کے اندر کچرا ہو رہا ہے اتنا, یہاں پر چوٹ لگے تھا کے بیٹھتے ہیں, عورتیں پہلے واک کرتی تھی اس پارک کے اندر, رونق تھی, لیکن جب سے یہ کچرا وچرا ہوا ہے سب ٹوٹ گیا پارک. نہ کوئی عورت آ رہی ہے نہ کوئی بچہ آ رہا ہے, پارک صرف خالی پڑا ہوا ہے. یہاں پہ نشہ بیٹھ کے کر رہے ہیں لوگ. یہاں پہ یہ پہلے بنا تھا پھر اجڑ گیا, اب تو اجڑا ہی اجڑا ہے یہ. اب یہ کیسے بنے گا یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ کیسے بنے گا. یہ تو تقریباً ہم 8 سال سے لے رہے ہیں. 8 سال سے تھوڑا بہت ایک مرتبہ بنا تھا, اس کے بعد کوئی بھی نہیں آ رہا ہے یہاں پہ پوچھنے کا. وہ گیٹ بھی وہاں سے نکال کے لے کر کے, اور سارا چڑھائی کنڈی بنا ہوا ہے. اور ہم نے اس سے پوچھا تو بولا 3 کروڑ کا خرچہ ہے, 4 کروڑ کا خرچہ ہے. آتے اور چلے جاتے ہیں. ہر جگہ کچرا پھیلا ہوا, ہر جگہ انتظامیہ کوئی وہی نہیں دیکھتی. یہ تو حکومت کو بھی چاہیے ذرا خیال رکھے, نہ بچے کھیل سکتے نہ کچھ کر سکتے. کیا کرے اب یہ کون صحیح کروائے گا, کیسے ہوگا یہ صحیح. اسلام آباد سے آ کے مجھے 4 سال ہو گئے, میں جب سے ایسے ہی دیکھ رہی ہوں, ابھی تک اس کو کچھ بھی نہیں ہوا, ایسی گندگی ایسی ہی ہے. اس موقع پر بچے بھی ایڈمنسٹریٹر کراچی مرتضی وہاب سے پارک کی تزئین و آرائش کا مطالبہ کرتے دکھائی دیے. مجبوری میں کھیل لیتے ہیں, یہاں پہ کچرا اتنا سارا ہے, بس ہم کل لے کے کھیل لیتے ہیں. یہاں پہ کوئی آتے ایک ٹرک آتے اٹھاتے ہیں کچرا, لیکن یہ لوگ پھر سے پھینک دیتے ہیں کچرا. اور یہ گریلیں بھی نکال دی پارک کی, حالت وہ توڑ دی ہے بہت ساری چیزیں پارک کی. میں تو یہ کہوں گا کہ پارک بنوایا جائے, جھولے وولے لگائے جائیں, بچے بھی کھیل لیں گے. تاکہ ہم لوگ یہاں پہ کھیلنا ہے, یہ دیکھیں کتنی گندگی ہے. یہاں پہ ڈاگی ہوتے ہیں, رات میں ہم کھیل بھی نہیں سکتے ہیں. یہاں جھولے لگے ہیں, پہلے یہاں پہ جھولے لگے ہوئے تھے مگر وہ نکال لیے رنچی نے. مرتضی وہاب انکل, آپ نے جیسے سارے گراؤنڈ بنوا رہے ہیں نا, ایسا یہ والا بھی گراؤنڈ بنوائے ہمارا, جہاں ہم کھیل سکیں. پارک میں روشنی کا بھی انتظام موجود نہیں, جو رات ہوتے ہی حیران کن طور پر منشیات فروشوں کی آماج گاہ بن جاتا ہے, جس کی وجہ سے شہری کافی پریشان ہیں. عوام کا مزید کہنا تھا کہ جلد اس پارک کی صفائی کروا کر اسے بچوں کے لیے کھولا جائے. کیمرامین عمران یامین کے ساتھ سید نعمان گل, میٹرو 1 نیوز, کراچی. کراچی کے ضلع جنوبی میں ہونے والے ترقیاتی کام عوام کے لیے وبال جان بن گئے. انتظامیہ نے جناح اسپتال کی مرکزی سڑک کی اثر نو مرمت کے نام پر کھدائی کی, جسے اب تک عوام کے رحم و کرم پر چھوڑا ہوا ہے. جناح اسپتال کی مرکزی سڑک پر انتظامیہ کے آدھے ادھورے کام عوام کے لیے بن گئے وبال جان. ضلع ساؤتھ جناح اسپتال کی مرکزی سڑک بھی تعمیراتی کاموں کے نام پر کھدی پڑی ہے, جسے کوئی دیکھنے والا نہیں. نصف کلومیٹر سے زائد کی سڑک پر صبح, شام اور رات کے اوقات میں نہ صرف ٹریفک کا جام ہونا معمول ہے, وہیں ایمبولینس سمیت شہریوں کا اپنی منزل مقصود تک پہنچنا بھی مشکل ہو کر رہ گیا ہے. یہ جناح اسپتال کا راستہ ہے, یہ تقریباً 15-20 دن سے پہلے کا بنا ہوا ہے. ایک سائڈ تو ابھی بنایا کاٹ کیا, ایک پہلے کاٹ کیا ہے. بدترین حال ہے, ٹریفک جام ہے اور مریضوں کا ایریا ہے. اسپتالوں تقریباً سارے ادھر اسپتال ہے. اس کا برا حال ہے اس روڈ کا, اس میں گڈھے ہیں, اس میں اونچے نیچے روڈ ڈال دیتے ہیں, رو مٹیریل ڈالتے ہیں, مٹیریل صحیح نہیں ڈالتے. چور بازاری ہے اس ملک کے اندر, مریضوں کو پریشان, کوئی کہیں سے آ رہا ہے کوئی کہیں سے آ رہا ہے. تاڑے لگائے ہوئے انہوں نے, آؤٹ سائڈ گاڑیاں کھڑی کری ہوئی ہیں, غریبوں کا کوئی حال نہیں ہے. روڈ کو فوراً بنانا چاہیے
کیونکہ اس کی وجہ یہ کہ جب پیشنٹ ایمرجنسی لے کر آ رہے ہوتے ہیں تو راستہ جام پڑا ہوتا ہے اور چھٹی کا ٹائم آگے ہو جاتا ہے، یونیورسٹی کا روڈ جام ملتا ہے. ابھی میں تقریباً آدھا گھنٹہ یہاں پھنسا رہا ہوں روڈ کے اوپر. اس کو دیکھ ہی نہیں رہے بھائی، تم تھوڑا تھوڑا بناؤ تو صحیح نا. یہ علاقہ تو اس کو ہاسپٹل کا علاقہ تو 3 ہاسپٹل بڑے ہیں یہاں پر نا، کارڈیو ہے، بچہ ہاسپٹل ہے، کارڈیو وجنا ہے، تو ان کو تو فوراً بنانا چاہیے. اس جگہ کو مہربانی کر کے اس کو جلدی بنوا دیں، آپ کی مہربانی بس. شہریوں نے حکام بالا سے مطالبہ کیا ہے کہ خدا را اس مرکزی سڑک کی اثر نو مرمت ہنگامی بنیادوں پر یقینی بنائی جائے تاکہ اسپتال آنے اور جانے والوں کو کسی قسم کی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے. کیمرامین رشید علانہ کے ہمراہ احمد رسا، میٹرو ون نیوز، کراچی. کراچی کے علاقے کریم آباد پر ٹریفک جیم ہونا روز کا معمول بن گیا. چنچی رکشوں کی بڑی تعداد مسافروں کے لیے وبال جان بنی ہوئی ہے، جبکہ غیر قانونی پارکنگ بھی شاہراہ پر ٹریفک جیم کی ہی ایک وجہ ہے. کراچی کا علاقہ کریم آباد چنچی رکشوں کے سبب ٹریفک کے مسائل سے بھر گیا. اگر آپ کراچی کے شہری ہیں تو کریم آباد پر ٹریفک جام سے بخوبی واقف ہوں گے، جہاں ٹریفک پولیس اہلکاروں اور ضلع انتظامیہ کی مبینہ ملی بھگت سے رکشہ اسٹینڈ بن گیا ہے. چنچی رکشوں کی قطاریں آدھی سڑک پر موجود ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے شاہراہ پر ہر وقت ٹریفک جام رہتا ہے. اس موقع پر عوام کا کہنا تھا کہ چنچی رکشوں کی وجہ سے یہاں حادثات ہوتے رہتے ہیں، جسے جہاں جگہ ملتی ہے وہ وہیں کھڑا ہو جاتا ہے. یہ آپ دیکھیں کہ کوئی طریقہ ہی نہیں ہے کھڑے ہونے کا. جو مین روڈ چل رہا ہے اس کے ساتھ رکشے کھڑے ہوئے ہیں، ٹریفک رک رہا ہے، ٹھیلے والے کھڑے ہیں. یہ چنچن جب سے زیادہ ہو گئی ہے نا، سارا نظام بگڑ چکا ہے. یہ بیچ میں آتے ہیں، کئی بار تو مجھے ٹکرا دیا انہوں نے. میں اسٹاپ پہ ایسے کھڑا ہوں، وہ گاڑی لا کے ایسے کھڑا کرتا ہوں، میں پیچھے اتار آتا ہوں اور گاڑیاں آتی رہتی ہیں. وہ دیوار سے لگ جاتا ہے بندہ یہاں پر. اس روڈ پر ٹریفک کیوں جام ہوتا ہے؟ یہاں پر جو ہے نا اصل میں گاڑیاں ہو گئی ہیں بہت زیادہ، بڑے بڑے ٹرولر بھی جاتے ہیں رات میں، اس سے بھی ڈر لگتا ہے کہ بائک والے رکشے والے بالکل قریب جاتے ہیں. میں کہتی ہوں کہ ان لوگوں کو چاہیے کہ ٹرولر کا جو ہے نا روٹ الگ بنائیں تاکہ خدا نخواستہ کوئی حادثہ نہ ہو. اور عوام جب روڈ کراس کرتی ہے تو یہ لوگ روکتے بھی نہیں ہیں گاڑیاں کہ لیڈیز جا رہی ہے یا کوئی بچے جا رہے ہیں یا کوئی کالج کی لڑکیاں جا رہی ہیں. رکشوں کی وجہ سے جام ہو جاتا ہے اور یہ گاڑی والے بے ترتیب گاڑی نکالتے ہیں، اس کی وجہ سے جام ہو جاتا ہے. اور رکشا کو جہاں آتے تو وہ فوراً رک جاتا ہے. پیچھے سے موٹر سائیکل والا آ رہا ہو وہ ٹکرا جاتا ہے. کوئی لا قانونیت ہے، کوئی کہنے والا نہیں ہے، کوئی کرنے والا نہیں ہے. نہ چلانے والوں کو پتہ ہے اور نہ ہی روکنے والے کو پتہ ہے. اس کو صرف 10-50 کی ضرورت ہے، وہ صحیح کو روک رہا ہے یا غلط کو روک رہا ہے. باقی ڈبل لا قانونیت کی ساری وجہ یہی ہے. قانون سخت ہو تو سب اپنے آپ ٹھیک ہو جائے گا. شاہراہ پر غیر قانونی پارکنگ مافیا کا بھی راج ہے، جہاں بڑی تعداد میں بائکس پارک ہوتی ہیں، جبکہ چنچی رکشے بھی ٹریفک کے مزید مسائل پیدا کر رہے ہیں، جو علاقہ مکینوں کے لیے کسی اذیت سے کم نہیں. کیمرامین عمران یامین کے ساتھ سید نعمان گل، میٹرو ون نیوز، کراچی. نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے میٹرو ون نیوز.